السلام عليكم، ويلكم تو ماي نيو فلوج. كيسو اپ لوگ سب ٹھیک ہو؟ خیر خیریت سے نا؟ تو یار یہ بنا آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو بھی بلایا ہے. باقی چول کو پتہ نہیں کدھر کدھر گئے ہیں. علی کدھر ہے؟ جی اب ہم لوگ ٹینٹ وغیرہ نکالنے لگے ہیں، ٹھیک ہے، نکال کے لگا لگو کے پھر آپ سے ملتے ہیں، کیونکہ اس ٹائم ذرا بھی ٹائم نہیں ہے، تقریباً 4:30 ہو گئے ہیں اس ٹائم، تو لگا کے پھر میں پھر اسٹارٹ بھی ہونی ہے، یو نو. سامان نیچے وغیرہ آ گیا، دیکھ رہے سیٹنگ وغیرہ بھی ہو گئی ہے، مٹھائی ہو گئی ہے، یہ میرے کپڑے ہو گئے ہیں جو میں نے آج پہننے ہیں. ہم لوگ گھر جا رہے ہیں کیونکہ مٹھائی وغیرہ چادر چڑھانی ہے نا ابھی، اس کے لیے مما نے بولا لے کے آؤ، اور کپڑے شپڑے ہیں یو نو آج قوالی کے لیے پہننے ہیں. ہاں اردو جی پکڑ، مطلب گھر جا کے دیکھتے ہیں اگلا کیا سین ہے. جی یہ دیکھو ہمارے قدم کا لگا ہوا ہے بورڈ وغیرہ، دیکھ رہی ہو؟ یار یہ فروٹ وغیرہ لے لیا ہے، کرسیوں کا بھی کہہ دیا، اب گھر جاتے ہیں. ٹینٹ وغیرہ لگا رہے تھے وہ، ہم لوگوں نے کہا ہم لوگ فروٹ وغیرہ لے کے آتے ہیں کیونکہ جو لیڈیز محفل ہے نا وہ اسٹارٹ ہو چکی ہے، اور اب جاتے ہیں دیکھتے ہیں کیا سین ہے. یار اب بھی لگائے ہیں دیکھ رہے ہو، اور یہ ٹیبل وغیرہ ابھی تک کپڑے بھی نہیں بدلے، لاد ہو رہی ہے اندر لیڈیز کی. کام شام کیا، یہ دیکھو ٹیبل باہر لے کے آئے ہیں. آٹھ بجنے ہیں اس ٹائم، اور ابھی لائٹ چلی گئی، ابھی لائٹ آئے تو پھر قوالی وغیرہ اسٹارٹ ہو گئی. یار لیڈیز کا محفل میلاد اینڈ ہو گیا، وہ اب لنگر شنگر کر رہے ہیں، کھانا شنا کھا رہے ہیں، اور ابھی لائٹ آئے تو پھر ہم لوگ قوالی نائٹ ہماری اسٹارٹ ہوگی. یو نو اوہ آ گئی، واہ جلدی میں ولاگ آل کر لیتا، بڑی بات ہے. یار دیکھو ٹائم سے پہلے بھیج دیا انہوں نے، 8 بجے گئی تھی گھر آنا، 9 بجے تھا، اور میں نے ولاگ اسٹارٹ کیا انہوں نے لائٹ بھیج دی. واہ واہ کیا بات ہے میری، ہے نا جی. یہ دیکھو یہ سپنی رپنی ہو رہی ہیں، دیکھ رہے ہو سارے لگے ہوئے بچوں کو، چھوٹے بچوں کو پیچھے ہو قسم سے. ارشمان مجھے بڑا یاد آ رہا ہے بچوں کو دیکھ کے، وہ گیا ہوا ہے گجرا والے، اور یہ سارے باہر جا رہے ہیں ابھی، یہ ساؤنڈ وغیرہ لگ رہا ہے. یہ ابھی معاملات، یہ میرے خیال سے اندر والا جاگ رہا ہے، ہو گیا جی.
رب
سيد أندر غرا يسار سبحان الله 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 زهراء غرا يسار زهراء غرا يسار Hey, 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 hey
ادنا سا ایک مسکین سا سید ہوں اور آپ کو یہ کچھ خبر ہی لے رہا ہوں کہ آج کے آپ کے سورس میں آمد ہو گئی ہے اور جو خوبصورت آمد ہوئی ہے وہ تو مجھے حکم نہیں ہے بتانے کا کہ میں بتا سکوں نہ میری اتنی جرأت ہے البتہ اتنی بات کروں گا کہ ابھی بھی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ مجھے البتہ اتنی بات کروں گا کہ آپ تمام احباب کو بہت بہت مبارک ہو کہ جو خوبصورت آمد ہوئی ہے یہاں پہ آپ کا اس اللہ تعالیٰ نے اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا اور جن باتوں کا آپ نے ذکر کیا وہ آپ کا ذکر قبول ہو چکا ہے اللہ کریم اس آستانے کو تا قیامت سلامت رکھے خوش رہے احباب کو سواب سائی عنایت اللہ قادری چشتی رحمت اللہ تعالی اجمعین کی بارگاہ میں ادباً احتراماً کیتن محبتاً پیش کرتے قبول و منظور فرمائے یا رب العالمین اس قادریہ سلسلے کو اس قادریہ آستانے کو صبح قیامت تک جاری ہو ساری فرمائے یا رب العالمین کہائی نعمت اللہ چشتی صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے فرمائے آمین یار الحمدللہ محفل اچھی خاصی ہو گیا اچھی الحمدللہ سے خیر خیریت سے ہو گیا تو یار اس ولوگ کو یہاں پہ اینڈ کرتے ہیں ابو کی کمی بہت محسوس ہوئی تھی بہرحال کیا کریں دعائی کر سکتے ہیں اور تو کچھ نہیں کر سکتے میرے نانا ابو کی زیارت ہے اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اس ٹائم سمجھ نہیں ہوتی تھی ان چیزوں کی بہرحال جب کہ نانا ابو گئے ہیں نا اس کے بعد سے جب کہ محفلوں میں بیٹھنا سٹارٹ کیا ہے قسم سے بڑی بہت فیلنگ آتی ہے مطلب ابھی جس طرح وہ پیر صاحب بیٹھے ہوئے تھے اس طرح ابو بیٹھے ہوتے تھے میرے ساتھ اللہ پاک ان کے درجات بلند کرے اور ہم دعا ہی کر سکتے ہیں یار لاسٹ ان کا عرس تھا نا مطلب گیارہویں شریف کا جو عرس تھا جو ہمارے ساتھ تھے یہ تب والی ویڈیو میرے پاس ایک پڑی ہے تو اگر ہو سکی تو میں اس میں لازمی ایڈ کروں گا لو یو ابو قسم سے شہزادے تھے شہزادے ہر خواہش پوری کرتے تھے یار میری الحمد للہ ابھی بھی ہوتی ہیں بہرحال آپ کو پتہ نا بڑوں کا سایہ سر پر ہو نا تو ہر چیز اچھی سے رہا اور میرے سے بولنے نہیں ہو رہا تو یار انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملیں گے اللہ حافظ